السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ناظرين، میں ہوں عبد الوحید بن محب اللہ الندوی، آئی پلس ٹی وی کے میزبان کی حیثیت سے آپ سے مخاطب ہوں، اور پیش ہے سیرت صحابیات. اس مجلس میں جس عظیم ہستی کا ذکر خیر ہوگا، جن کی زندگی ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ ہے، وہ ہیں ام عمارہ نصیبہ بنت کعب الانصاریہ. ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہا ان خوش نصیب خواتین میں سے ایک ہیں جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیعت عقبہ ثانیہ میں بیعت کا شرف حاصل ہوا. اس بیعت میں 73 مرد اور 2 عورتیں شریک تھیں. یہ ان خوش نصیب خواتین میں سے ایک ہیں جو داعی اسلام مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعوت پر لبیک کہتے ہوئے اسلام لائیں. ام عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان خوش نصیب خواتین میں سے ایک ہیں جن کے بیٹے عبداللہ اور خبیب رضی اللہ عنہما نے جامع شہادت نوش فرمائی. ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہا ان خواتین میں سے ایک ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے مدافعانہ انداز میں غزوہ احد میں کوشش کرتی رہیں. ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہا کا تعلق انصار کے بنو نجار سے ہے، اور ان کی شادی پہلے زید ابن عاصم مازنی سے ہوئی. ان کی وفات کے بعد غزیہ مازنی سے ہوئی. زید سے ان کے 2 بیٹے عبداللہ اور خبیب پیدا ہوئے، اور غزیہ سے ان کے 1 بیٹے تمیم اور بیٹی خولہ پیدا ہوئی. ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہا، جن کا نام نصیبہ ہے مگر یہ اپنی کنیت ہی سے مشہور ہوئیں، ان کی کنیت ان کے نام پر غالب آ گئی. ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہا انتہائی عالمہ، فاضلہ، زیرک اور فہم و فراست کی مالک تھیں. ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زبردست محبت کرتی تھیں. ان کے اندر جہاد کا بھرپور جذبہ تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کر کے جب مدینہ منورہ تشریف لائیں، تو خواتین میں دعوت اسلام کا کام زوردار طریقے سے انجام دینا شروع کیا. چنانچہ ان کی دعوت سے انصار کی بہت سی خواتین نے اسلام قبول کیا، اور ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہ کی دعوت سے مدینہ منورہ کے بہت سارے گھر مشرف با اسلام ہوئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا یہ عالم تھا کہ یہ غزوہ بدر میں شریک ہوئیں، اور ساتھ ہی غزوہ احد میں بھی شریک ہوئیں. غزوہ احد میں اولاً یہ پانی پلانے کے لیے، زخمیوں کی مرہم پٹی کرنے کے لیے، زخمیوں کی تیمارداری کے لیے شریک ہوئیں. لیکن جب یہ دیکھا کہ مسلمان میدان جنگ سے بھاگ رہے ہیں، اور مسلمانوں کی ایک اجتہادی غلطی کی وجہ سے جنگ کا نقشہ بدل گیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احد کے میدان میں پہنچتے ہی وہ جو درہ تھا جہاں سے لوگ 2 پہاڑوں کے بیچ سے آ سکتے تھے، وہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگی چال کے اعتبار سے عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ 50 تیر اندازوں کو متعین فرمایا، اور عبداللہ کو ان کا امیر بنایا، اور فرمایا کہ دیکھو، اس درے سے ہرگز نہ ہٹنا، یہاں تک کہ تم یہ دیکھو کہ ہماری لاشوں کو پرندے نوچ رہے ہیں، تب بھی نہ ہٹنا، اور تم یہ دیکھو کہ کفار کو پوری طرح شکست ہو چکی ہے اور لوگ مال غنیمت سمیٹ رہے ہیں، تب بھی نہ ہٹنا، یہاں تک کہ میں تمہیں اجازت نہ دے دوں. چنانچہ پہلی فرصت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت و تائید سے مسلمانوں کو غلبہ ہوا. کفار میدان چھوڑ کر بھاگے. تیر اندازوں نے یہ دیکھا کہ کفار بھاگ گئے ہیں اور مسلمان مال غنیمت سمیٹ رہے ہیں، ان کے دل میں بھی خواہش ہوئی، چلو ہم بھی مال غنیمت سمیٹتے ہیں. عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو امیر لشکر تھے تیر اندازوں کے، انہوں نے سمجھایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول یاد دلایا، مگر لوگ کہاں مانے. تیر اندازی کا جو میدان تھا وہاں سے نکل گئے اور میدان جنگ میں جا کر کے مال غنیمت سمیٹنے لگے. یہی موقع تھا کہ خالد بن ولید اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے، انہوں نے
لشکر کے ایک حصے کو لے کر کے ایک لمبا چکر کاٹ کر صرف 10 تیر انداز باقی بچے تھے، انہیں شہید کر کے اور میدان جنگ میں پیچھے سے مسلمانوں پہ حملہ کر دیا۔ مسلمان غافل تھا اور مال غنیمت جمع کرنے میں مصروف تھا، پیچھے سے حملہ ہوا، ناگہانی حملہ، اس لیے اس حملے کی تاب نہ لا سکے، کوئی مقابلے میں نہ جم سکا۔ صرف چند صحابہ کرام جن میں سعد ابن ابی وقاص، ابو طلحہ رضی اللہ عنہ اور بھی کچھ صحابہ کرام تھے، وہ ڈٹے رہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کرتے رہے۔ ان ڈٹنے والوں میں یہ ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی تھیں، جو اولاً پانی پلانے کے مقصد سے شریک ہوئی تھیں، لیکن جب دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد کوئی نہیں ہے تو پھر اپنی تلوار اٹھائی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چاروں طرف سے وہ جنگ کرتی رہیں، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں جدھر دیکھتا ہوں ام عمارہ ہی نظر آتی ہے۔ ان کا معاملہ یہ تھا کہ جب وہ یہ دیکھتی کہ اللہ کا دشمن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بڑھ رہا ہے تو اس کے سامنے آ جاتی، اس پر حملہ کرتی، اور جب وہ پیٹ پھیر کر بھاگتا تو اس کے گھوڑے پر حملہ کر دیتی، گھوڑا بدکتا، چنانچہ سوار اور گھوڑا دونوں زمین پہ آ گرتے، اور پھر دوسرے صحابہ کرام کی مدد سے اس کا کام تمام کر دیا کرتی۔ یہاں پر ان کے بیٹے عبداللہ بھی اپنی ماں کے شانہ بشانہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت میں مصروف رہے۔ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑھ بڑھ کے حملے کیے اور کفار کے حملوں کو اپنے بدن پہ روکا۔ سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے تیروں کو اپنے ہاتھوں پہ روکا، یہاں تک کہ ان کا ہاتھ شل ہو گیا۔ یہ انتہائی نازک موقع تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی جائے۔ ابن قمیہ نے اس بات کو محسوس کر لیا، چنانچہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بڑھا۔ ام عمارہ سامنے آئیں، زوردار وار کیا، مگر وہ دوہری زرہ پہنے ہوئے تھا، اس لیے ام عمارہ کا وار خالی گیا، ناکارا گیا، اور اس نے ام عمارہ پہ وار کیا، کندھے پہ گہرا زخم آیا، خون کا فوارہ پھوٹا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا فرمائی اور جلدی سے اپنی نگرانی میں ان کے زخم پر مرہم پٹی کروائی۔ یہ سنگین حالات تھے کہ اس حال میں ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہا نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کا فریضہ انجام دیا۔ اسی طریقے سے اور بھی غزوات میں وہ شریک ہوتی رہیں، اور ان کے بیٹے عبداللہ اور خبیب بھی بہادر تھے، نڈر تھے، مجاہدین اسلام کی صفوں میں سے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بیشتر غزوات میں عبداللہ اور خبیب شریک ہوتے رہے۔ غزوہ احد میں ام عمارہ کو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ وہ زخمی ہو گئیں اور ان کے زخم سے خون کا فوارہ پھوٹ پڑا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، الہی ان کے خاندان کو جنت میں میرا قرب نصیب فرما دے۔ اس طرح سے گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام عمارہ کو دنیا ہی میں جنت کی بشارت عطا فرمائی۔ ام عمارہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر دل و جان سے قربان تھیں۔ اسی موقع پر سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب تیر چلاتے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے، سعد تیر چلاؤ، میرے ماں باپ تم پر فدا ہوں۔ یہ سعد ابن ابی وقاص وہ خوش نصیب صحابی ہیں جس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کلمہ ارشاد فرمایا، سعد تیر چلاؤ، ارم سعد بے ابی انت و امی، سعد تیر چلاؤ، میرے ماں باپ تم پر فدا ہوں۔ سعد ابن ابی وقاص کے سوا آپ نے کسی کے لیے یہ تاریخی جملہ ارشاد نہیں فرمایا۔ اسی موقع پر ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زبردست جہاد کرتے رہے اور دشمنوں کے تیر و تلوار کو اپنے بدن پر لیتے رہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کرتے رہے۔ اسی موقع پر کفار کی طرف سے کسی نے ایک بھاری پتھر پھینکا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دانتوں میں لگا اور آپ کے دندان مبارک شہید ہوئے، اور ابن قمیہ نے آپ پر حملہ کیا اور تلوار کی وار ایسی زوردار پڑی کہ آپ کے زرہ کی دو کڑیاں آپ کے رخسار مبارک میں گھس گئیں۔ اس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہوئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رخسار لہو لہان ہوا۔ اور اسی غزوے میں فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے ہاتھوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زخم کو صاف کیا، اور علی رضی اللہ تعالی عنہ اپنے ڈھال میں پانی بھر بھر کر لاتے اور فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا ان کے زخموں کو صاف کرتی۔ خون تھا کہ بند ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا،
پھر کپڑا جلا کر کے، ٹاٹ جلا کر کے اس کی راکھ اس زخم میں بھری گئی، تب زخم کا خون بند ہوا۔ اور اس پورے معاملے میں ام عمارہ نصیبہ بنت کعب انصاریہ رضی اللہ تعالی عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد رہیں، برابر آپ کی مدافعت کرتی رہیں، ان کے بیٹے عبداللہ برابر آپ کی مدافعت کرتے رہے، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی نے کفار کو پسپائی عطا کی، کفار وہاں سے ہٹے، اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے جانثار صحابہ کرام کو اللہ تبارک و تعالی نے محفوظ فرمایا۔ ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہا کا جذبہ جہاد انہیں جہاد کے کئی میدانوں میں لے گیا، وہ غزوہ احزاب میں بھی شریک رہیں، وہ غزوہ خیبر میں بھی شریک رہیں، وہ غزوہ تبوک میں بھی شریک رہیں، اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات ہوئی، ان دنوں مسیلمہ کذاب ظاہر ہو چکا تھا، اس کے خاندان کے 40,000 سرکش لوگوں نے اس کا ساتھ دیا، ان کا ساتھ پا کر کے وہ مغرور اور گھمنڈی ہو گیا اور اس نے نبوت کا دعویٰ کر دیا، اور آس پاس میں جو صحیح العقیدہ مسلمان تھے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام تھے، ان کو ستایا کرتا، اگر اس کے ہاتھ کوئی مسلمان لگ جاتا تو اس سے زبردستی اقرار کرواتا، اور اگر کوئی اقرار نہ کرتا تو اسے اذیت ناک سزائیں دیتا۔ ایک موقع پر خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو یمن گئے ہوئے تھے، وہاں سے واپس آ رہے تھے کہ مسیلمہ کے ہاتھ لگ گئے، مسیلمہ نے ان کو گرفتار کر لیا اور پوچھا، کیا تم گواہی دیتے ہو کہ محمد اللہ کے رسول ہیں؟ کہا، ہاں میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں۔ پھر اس نے یہ کہا، اچھا کیا تم یہ گواہی دیتے ہو کہ مسیلمہ اللہ کا رسول ہے؟ کہا، نہیں، ہرگز نہیں، تم جھوٹے ہو، تم اللہ کے رسول نہیں ہو سکتے۔ یہ سننا تھا کہ اس نے تلوار سے ان کا ایک ہاتھ کاٹ دیا۔ پھر پوچھا، اچھا یہ بتاؤ، کیا تم گواہی دیتے ہو مسیلمہ اللہ کا رسول ہے؟ کہا، ہرگز نہیں، میں کبھی یہ گواہی نہیں دیتا، بلکہ میں یہ گواہی دیتا ہوں کہ مسیلمہ جھوٹا اور کذاب ہے۔ پھر اس نے ان کا دوسرا ہاتھ کاٹ دیا، اور اس طریقے سے اس نے انہیں جامع شہادت کے درجے تک پہنچا دیا۔ جب یہ خبر ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہا کو پہنچی کہ مسیلمہ نے ان کے فرزند ارجمند کے ساتھ یہ معاملہ کیا ہے، اسی وقت انہوں نے تہیہ کر لیا کہ اگر مجاہدین اسلام کا کوئی لشکر مسیلمہ کی طرف گیا تو وہ ضرور بالضرور اس میں شریک ہوں گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد خلافت صدیقی میں اس کا فتنہ بہت بڑھ گیا، اور ملک میں بد امنی عام ہو گئی، مرتدین کا ایک سیلاب آ گیا۔ چنانچہ خلیفہ رسول سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں ایک لشکر بھیجا جو مسیلمہ کذاب سے قتال کرے۔ چنانچہ ام عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اجازت لے کر اس میں شرکت کی۔ زبردست معرکہ ہوا، خونریز معرکہ ہوا، اس لیے کہ مسیلمہ کے ساتھ 40,000 لوگ تھے جبکہ اسلامی لشکر 9,000 سے کچھ کم اور بعض روایات میں صرف 4,000 تھے۔ زبردست معرکہ ہوا، اس میں 1,200 مسلمان شہید ہوئے اور تقریباً 11,000 اللہ کے دشمن مقتول ہوئے۔ اس معرکے میں ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہا نے زبردست حملہ کیا، صفوں کی صفیں الٹتی چلی گئیں اور دشمنوں کے تیر اور تلوار کھاتی چلی گئیں، یہاں تک کہ مسیلمہ کے قریب پہنچ گئیں۔ کیا دیکھتی ہیں کہ اچانک دو تلواروں نے اس پر حملہ کیا اور مسیلمہ زمین پر تھا۔ جب غبار چھٹا تو انہوں نے دیکھا کہ عبداللہ اس کی لاش پر کھڑے ہیں۔ بہت خوش ہوئیں، مبارکباد دی، کہا، بیٹا مبارک ہو، تم نے مسیلمہ کو قتل کر دیا۔ کہا، اماں جان، یک بیک دو تلواریں اٹھی تھیں، یہ معلوم نہیں کہ یہ میری تلوار سے مرا یا دوسری تلوار سے مرا۔ دوسری تلوار کس کی تھی، اس کے بارے میں صحیح بات یہ ہے کہ وحشی ابن حرب نے، جنہوں نے سید الشہداء حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا تھا غزوہ احد میں نیزہ مار کر کے، انہوں نے یہ عہد کیا تھا کہ میں نے اسلام کے ایک عظیم فرد کو شہید کیا ہے، اللہ نے توفیق دی تو میں کفار میں سے بھی ایسے ہی کسی فرد کو موت کے گھاٹ اتاروں گا۔ ان کو اپنی اس فعل پر ندامت تھی، وہ اللہ سے توبہ و استغفار کرتے تھے،
جب اللہ تعالیٰ نے انہیں اسلام کی سعادت نصیب فرمائی تو اپنے اس عمل پر وہ شرمندہ رہا کرتے تھے۔ چنانچہ مسیلمہ کذاب سے یمامہ کی لڑائی میں دو بدو ہوئے اور مسیلمہ کو انہوں نے قتل کیا۔ گویا مسیلمہ کو بیک وقت دو لوگوں نے، عبداللہ جو ام عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے فرزند ارجمن تھے، اور وحشی، ان دونوں نے یہ بیک وقت حملہ کیا اور اس کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ تاریخ میں یہ معرکہ حدیقۃ الموت کے نام سے مشہور ہے، اس لیے کہ جب کھلے میدان میں مسیلمہ مسلمانوں سے شکست کھا گیا تو ایک باغ میں داخل ہو گیا۔ جو اس کا اپنا باغ تھا، وہ قلعہ نما تھا، اس کی لمبی لمبی دیواریں تھیں، اونچی اونچی فصیلیں تھیں، اس میں وہ داخل ہو گیا۔ لیکن مسلمانوں نے ان دیواروں اور فصیلوں کی پرواہ نہیں کی اور اندر گھس گئے، اور وہاں انہوں نے قتل کا بازار گرم کیا، ایک بڑی تعداد کو قتل کیا، مسیلمہ قتل ہوا، اور اس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو اس فتنے سے محفوظ فرمایا۔ ام عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بذات خود اس جنگ میں شریک رہیں، اس جنگ میں ان کا ایک بازو کٹ گیا اور بہت تقریباً 12 سے زیادہ زخم آئے، جس کی وجہ سے ان کے بدن کا بہت سارا خون نکل گیا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس لشکر کے سردار تھے، انہوں نے خصوصی توجہ کے ساتھ ان کا علاج کیا، لیکن ظاہر ہے کہ بہت کمزور ہو گئی تھیں۔ ان کے علاج پر تقریباً 1 سال کا عرصہ گزر گیا۔ ام عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے دل میں جو جذبہ جہاد تھا، جو اللہ کے راستے میں مر مٹنے کا جذبہ تھا، جو شہادت کا شوق تھا، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آن پر قربان ہونے کا جذبہ تھا، وہ بے مثال تھا۔ اسی انداز میں انہوں نے اپنے بیٹے عبداللہ کی تربیت کی تھی، اسی انداز میں انہوں نے اپنے بیٹے خبیب کی تربیت کی تھی، اسی انداز میں انہوں نے اپنے بیٹے تمیم کی تربیت کی تھی۔ خود غزیہ مازنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بیعت عقبہ میں تھے تو انہوں نے کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے مردوں سے بیعت کر لی ہے، عورتوں سے بھی بیعت فرمائیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں کسی عورت کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں نہیں لیتا، البتہ جن شرائط پر میں نے مردوں سے بیعت کی ہے وہی شرائط عورتوں کے لیے ہیں، اور اسی پر ان سے بیعت کرتا ہوں۔ قربان جائیے ام عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جذبہ جہاد پہ، خدمت اسلام پہ، قربان جائیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ان کی محبت پہ، قربان جائیے کہ انہوں نے اپنے بیٹوں کو کس انداز میں تیار کیا، انہوں نے اپنے شوہر کو کس انداز میں تیار کیا کہ زبان رسالت سے یہ کلمات ارشاد ہوئے کہ میں جدھر دیکھتا تھا ام عمارہ ہی نظر آتی تھیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، الہی ان کے خاندان کو جنت میں میرا رفیق بنا دے۔ ناظرین کرام، ام عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ ہے۔ اسلام کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دینا، اپنی جان، اپنا مال، اپنی اولاد، اپنے خیش و اقارب قربان کر دینا، یہی تو سعادت ہے، یہی تو سرخروئی ہے۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو یہ رتبہ بلند عطا کیا ہے۔ ذرا مجھے بتاؤ کہ اس دنیا میں ہمارا اپنا کیا ہے، ہماری اپنی کیا حیثیت ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہے، اس کی عنایت ہے کہ اس نے ہمیں پیدا کیا، پیدا کرنے کے بعد نعمتوں سے مالا مال کیا، اسلام کی بے شبہ دولت عطا کی، پھر یہ اس کا مزید کرم ہے کہ اس نے ہم سے ہماری جانوں کو اور ہمارے مالوں کو جنت کے عوض خرید لیا ہے۔ ہم اس کے غلام ہیں، ہم اس کی مخلوق ہیں، ہم اس کے بندے ہیں، اس کی مشیت ہمارے بارے میں جاری و ساری ہے، اس کا فیصلہ ہمارے بارے میں برحق ہے، اس کا فیصلہ ہمارے بارے میں مبنی بر عدل ہے۔ لیکن یہ اس کا کرم ہی ہے کہ اس نے ہمیں ابھارنے کے لیے، ہم میں دین کی تڑپ پیدا کرنے کے لیے، ہم میں جذبہ جہاد جگانے کے لیے، ہم میں فدائیت پیدا کرنے کے لیے فرمایا، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ۔ جب ہم اسی کی مخلوق تھے تو خریدنے کی کیا ضرورت، لیکن ہماری دلجوئی کے لیے، ہماری سعادت مندی کے لیے، ہمارا مقام بڑھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے خود ہی پیدا کیا، خود ہی انعام و اکرام سے نوازا، خود ہی اسلام کی بے شبہ دولت عطا کی، خود ہی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنایا، اور پھر اس پر کرم یہ کیا کہ ہم سے ہماری جانوں کو اور ہمارے مالوں کو
جنت کے عوض خرید لیا، اس کے باوجود اگر اہل اسلام پیچھے رہ جائیں، اس کے باوجود اگر اہل اسلام اپنے مفادات میں گم ہوں، اس کے باوجود اگر اہل اسلام اپنی اپنی ٹولیوں میں بٹ جائیں، اس کے باوجود اگر اہل اسلام مختلف خانوں میں تقسیم ہو جائیں اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت سے دائیں بائیں ہو جائیں، ظاہر ہے کہ یہ بہت بڑی ناکامی ہے، ظاہر ہے کہ یہ بہت بڑا خسارہ ہے۔ اس لیے مسلمانوں کو چاہیے، مردوں کو چاہیے، عورتوں کو چاہیے، بچوں کو چاہیے، بوڑھوں کو چاہیے، سب کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کی بھرپور خدمت کریں، اپنے آپ کو دین کے لیے وقف کر دیں، اپنے آپ کو دین کے کاموں میں لگاں اور کھپا دیں۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام نے جس طرح سے دین کو سرخرو سربلند کیا تھا، اسی طرح سے اسے دنیا میں غالب کرنے کی کوشش کریں، اور دنیا میں جو مختلف ریت و رواج ہیں اسے مٹا کے رکھ دیں، دنیا میں جو مختلف نظریات ہیں اس کا خاتمہ کر دیں، دنیا میں جو مختلف مکتبہ ہائے فکر ہیں انہیں ختم کر کے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کو اور آپ کی شریعت کو اور آپ کے طریقے کو اور آپ کی سنتوں کو رائج کریں، اللہ کے بندوں میں پہنچائیں۔ اس لیے کہ یہی عین سعادت ہے، یہی عین ایمان ہے، اسی میں ہماری سرخروئی ہے۔ ایک موقع پر جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا، لوگو یاد رکھو ہماری عزت اسلام سے وابستہ ہے، جب تک ہم اسلام سے جڑے ہوئے ہیں، جب تک ہم اسلام کے مطابق عمل پیرا ہیں، جب تک ہم نے اسلام کو اپنا اوڑھنا اور بچھونا بنایا ہے، جب تک ہم اسلام کے شعائر پر عمل پیرا ہیں، ہمیں عزت ملتی رہے گی۔ لیکن جہاں ہم اسلام سے منحرف ہوئے، جہاں ہم نے اسلام کا دامن چھوڑا، پھر ہمارا کوئی ٹھکانہ نہیں ہوگا، پھر ہمیں کوئی پوچھنے والا نہ ہوگا۔ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ، اس کے راستے سے تم منتشر اور بکھر جاؤ گے۔ اس لیے ناظرین کرام، ہماری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے، ہماری ماؤں اور بہنوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ دین کی قدر و قیمت کو جانیں، دین کے مقام و مرتبے کو جانیں، دین کی سعادت کو سمجھیں اور اپنے آپ کو اس سے وابستہ رکھیں، اپنے آپ کو اسی کے مطابق چلائیں اور دین پر پوری طرح سے عمل کریں، دین کے ارکان کو برتیں، دین کے شعائر کا لحاظ کریں اور دین کو پوری طرح سے اپنی زندگیوں میں نافذ کریں، جیسے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا اور اہل ایمان سے مطالبہ کیا، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، ایسا نہ ہو کہ نماز کی حد تک تو ہم مسجدوں میں گئے، ایسا نہ ہو کہ روزے کی حد تک تو ہم نے روزہ رکھا، لیکن ہماری تجارت، ہمارا کاروبار، ہمارا لین دین، ہمارا میل جول، یہ سارا کا سارا غیر اسلامی ہے۔ اب اگر غیر اسلامی ہے تو مجھے بتاؤ کہ کیا ہماری نمازیں قبول ہو جائیں گی؟ ہمارا کاروبار غیر اسلامی ہے، سود میں ڈوبا ہوا ہے، وہ سودی رقم ہم کھاتے ہیں، کیا ہماری عبادت قبول ہوگی؟ ہم غیروں سے میل جول کر کے ایسے گھل مل گئے کہ ہم اپنے دین کو اور اس کے شاعر کو بھول گئے، اور اللہ تبارک و تعالی کے کلمے کو ہم نے بلند کرنا چھوڑ دیا، کیا پھر بھی یہ ہماری عبادتیں قبول ہوں گی؟ یہ لمحے فکریہ ہے ناظرین کرام، ہمیں اور آپ کو اس پر غور کرنے کی اور توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی سے سبق لینے کی توفیق عطا فرمائے، ان کے بیٹوں عبداللہ اور خبیب اور ان کے شوہر کی زندگیوں سے ہمیں نصیحت لینے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں صحابہ اور صحابیات کی زندگی سے عبرت لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔